مسیح میں آپ سب کو دوستو سلام، خداوند آپ سب کو برکت دے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تو کوشش کیا کریں کہ ویڈیو پوری دیکھیں، آگے شیئر بھی کریں۔ تو آج ہم سلیپی گیت کریں گے، کافی مشکل اور ٹف گیت ہے یہ ممدلی صاحب نے گایا اس گیت کو، تو گیت ایسے ہے۔ یروشلم کی گلی گلی، یروشلم کی گلی گلی، ایسے ہے دوستو، جو میں نے پوچھا تو راز مجھ پہ کھلا، یہ لوگ صلیب اٹھائے، یہاں سے یسوع گزر رہا ہے تمام لوگ میں نے دوستوں سبھی بتا دی ہیں، ایک جگہ پر ہی ہیں پورے گیت کے، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو۔